Hai saya Isa Suwon. अब हम पहाड़ी इलाकों की सैर करेंगे। पहाड़ एक बड़ा तदरीज यानी ज़मीन है जो एक महदूद इलाके में इर्द गिर्द ज़मीन से उमूमन एक चोटी की शक्ल में उभरा हुआ होता है। पहाड़ आमतौर पर पहाड़ी से बुलंद और दुश्वार गुजार होता है। पहाड़ों के मुकाबले को इल्मुल जबलियात यानी पहाड़ों का इल्म कहा जाता है। नीचे कुछ तस्वीर दी गई हुई जिनमें एक तस्वीर है बालाघाट का गंगोलपुरा बंद और बालाघाट का मगरबी सिलसिला। यहाँ बालाघाट की एक तस्वीर और है। पहाड़ी इलाकों में आमतौर पर ज़मीन नाहमवार होती है, इसलिए इस ज़मीन का मुनासिब इस्तेमाल नहीं हो पाता। ऊपर जो बालाघाट की तस्वीर नज़र आ रही है उसमें हमें वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि ज़मीन नाहमवार है। आमतौर पर पहाड़ के जो ढलवानी इलाके होते हैं वहाँ चावल की काश्त होती है। जैसे कोकन का जो पहाड़ी इलाका है, कोकन के पहाड़ी इलाके की जो ख़ास पैदावार है वो चावल है। यहाँ दो तस्वीर हैं, इनमें ये चावल की काश्त के इलाके हैं जो कोकन के पहाड़ी इलाके में। पहाड़ी इलाके में कोहे सह्याद्री के पहाड़ी सिलसिले जहाँ हमें मुख्तलिफ़ कुदरती मनाज़िर देखने को मिलते हैं, जैसे कोहे सह्याद्री का ये पहाड़ी सिलसिला जो मुख्तलिफ़ आबशारों से भरा हुआ नज़र आ रहा है। इसी तरह ये कोहे सह्याद्री का पहाड़ी सिलसिला है और नक्शे में भारत के मगरबी हिस्से में कोकन के पहाड़ी इलाके को वाज़ेह किया गया है। राजमाची पॉइंट, ये जो तस्वीर नज़र आ रही है ये राजमाची पॉइंट है जो लोनावला के करीब है। इसी तरह बोर घाट, ये मगरबी घाट का हिस्सा है। जो बोर घाट है इसे खंडाला घाट के नाम से भी याद किया जाता है। पहाड़ी इलाकों में आमतौर पर चावल की काश्त होती है। दुनिया के मुख्तलिफ़ इलाकों में अगर हम देखेंगे तो वहाँ पहाड़ी इलाकों में चावल की काश्त होती है। जैसे जापान, चीन के जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ बड़े पैमाने पर चावल की काश्तकारी की जाती है। और भारत के पहाड़ी इलाकों में मुख्तलिफ़ किस्म की पैदावार ली जाती है। जैसे चावल की पैदावार है, चाय की पैदावार है, कॉफ़ी की पैदावार है। ये अलग अलग किस्म की पैदावार भारत के पहाड़ी इलाके में ली जाती हैं। यहाँ तस्वीर में ये बात वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही है, जैसे ये चावल की पैदावार के इलाके हैं। इसी तरह पहाड़ी इलाकों में चाय के बागात जो आसाम में हैं, इसी तरह कॉफ़ी के बागात, ये पहाड़ी इलाकों की पैदावार है। पहाड़ी इलाकों में ज़मीन नाहमवार होने की वजह से ज़राई पैदावार ज़्यादा हासिल नहीं हो पाती और
زمین ناہموار ہونے کی وجہ سے زراعت کے لیے جدید اوزاروں کا استعمال نہیں کیا جا سکتا اور خرچ بھی جو ہے زیادہ ہوتا ہے۔ آب پاشی کا استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ زراعت کا دار و مدار مکمل طور پر بارش پر ہوتا ہے۔ سال میں صرف ایک فصل حاصل کی جاتی ہے جو مکمل طور پر بارش پر منحصر ہوتی ہے۔ نقل و حمل کے مسائل ہوتے ہیں۔ پہاڑی علاقوں میں روزگار کے مسئلے ہوتے ہیں، اس لیے اکثر لوگ شہروں کی طرف روزگار کی تلاش میں ہجرت کرتے ہیں۔ یہ کوکن کا پہاڑی علاقہ جو تصویر میں نظر آ رہا ہے۔ اب ہم ساحلی علاقے کی سیر کریں گے۔ کچھ تصاویر یہاں ہیں جن میں ساحلی علاقے کی سیر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سمندر کے ساحلی علاقے کے لوگوں کا خاص پیشہ ماہی گیری ہوتا ہے اور مچھلیوں کی کاشت، مچھلیوں کی تجارت ساحلی علاقے پر بڑے پیمانے پر ہوتی ہے۔ مچھلیوں کی تجارت، مچھلیوں کی کاشت کے علاوہ ساحلی علاقے کا ایک اور پیشہ بھی ہے جو نمک سازی کا پیشہ ہے۔ ساحلی علاقے میں چونکہ زمین ناہموار اور بارش زیادہ ہوتی ہے، لیکن زمین جو ہے ناہموار ہونے کی وجہ سے یہاں زراعت بہت کم پیمانے پر ہوتی ہے اور جو بارش پر مکمل طور پر منحصر ہوتی ہے، یہاں نقدی فصلیں حاصل نہیں کی جا سکتی اور نمک کی پیداوار بھی بڑے پیمانے پر ہوتی ہے۔ نیچے کچھ تصاویر ہیں جو ہمیں یہ واضح طور پر جو ہے بتا رہے ہیں کہ ساحلی علاقوں میں کون کون سے پیشے خاص ہیں، جیسے مچھلیوں کی کاشت کے، نمک سازی کے اور ماہی گیری کے۔ مچھلیوں کی کاشت، اوپر نظر آنے والی جو تصویریں ہیں جہاں مختلف نسل کے مچھلیوں کے انڈوں کے ذریعے مچھلیوں کی افزائش کی جاتی ہے اور اس کے ذریعے مچھلیوں کے بڑے پیمانے پر تجارت ہوتی ہے۔ ساحلی علاقوں میں چونکہ آب و ہوا گرم ہوتی ہے، بارش کی مقدار بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، یہاں چاول اور مچھلیوں کے علاوہ سپاری، آم، ناریل، کاجو، کٹہل، اس کی پیداوار بھی حاصل کی جا سکتی ہے۔ جیسے ان تصاویروں میں بارش کا بڑے پیمانے پر ہونا یہ ظاہر ہو رہا ہے، اسی طرح یہ جو تصویریں ہیں، تصویروں میں سپاری کی پیداوار، ناریل کے درخت نظر آ رہے ہیں۔ یہ ساحلی علاقوں کے کچھ تصاویر ہیں جن میں وہاں کی پیداوار کی تصاویر ہیں، جیسے کاجو کے درخت، آم کے درخت، ناریل کے درخت وغیرہ جو ہے نظر آ رہے ہیں۔ ساحلی علاقے کے پیشے کون سے ہیں؟ ان تصاویروں میں مختلف قسم کے جیسے کشتیاں ہیں جس کے ذریعے ماہی گیری ہوتی ہے، جہاز سازی، اور اس کے علاوہ
ساحلی علاقوں میں بڑے پیمانے پر ہوٹلز وغیرہ موجود ہیں۔ آج ساحلی علاقوں کے کچھ حصوں میں سیاحت کو بھی بڑے پیمانے پر فروغ حاصل ہو رہا ہے، جہاں پیراگلائیڈنگ، اسکوبا ڈائیونگ وغیرہ جیسے حالات موجود ہیں۔ یہ اسکوبا ڈائیونگ ہے، اور ادھر پیراگلائیڈنگ کی جو ہے تصویر نظر آ رہی ہے، جو عام طور پر ساحلی علاقوں میں نظر آ رہی ہے، جس کے ذریعے سیاحت کو فروغ حاصل کرتا ہے۔ ساحلی علاقے میں دن بدن آلودگی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ لوگ سیر و سیاحت کی غرض سے آتے ہیں، یہاں آلودگی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں کے مسائل میں روزگار میں کمی کی بدولت بہت سے افراد روزگار کی تلاش میں شہروں کی طرف ہجرت کرتے ہیں۔ اب یہاں کچھ تصاویر ہیں جو بتا رہی ہیں، جس کے ذریعے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ساحلی علاقوں میں کس قدر جو ہے آلودگی میں دن بدن اضافہ ہو